بارے دیگر نعرہ صلوات. یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا, اسیر ہو کہ وہ جب شام میں گیا ہوگا. یہ سوچتا ہوں کہ سنا ہے شام میں جاتے ہی خون رونے لگا, سنا ہے شام میں جاتے ہی خون رونے لگا. نہ جانے شمر نے اس وقت کیا کہا ہوگا. یہ سوچتا ہوں کہ گلے کے توک نے عابد کو کیا جھکانا تھا, گلے کے توک نے عابد کو کیا جھکانا تھا. وہ اپنے کھوئے ہوئے لال ڈھونڈتا ہوگا. یہ سوچتا ہوں کہ وہ ظلم دیکھے ہیں سجاد نے حسین کے بعد, وہ ظلم دیکھے ہیں سجاد نے حسین کے بعد, مجھے یقین ہے کہ اب تک بھی رو رہا ہوگا. یہ سوچتا ہوں کہ وہ یاد کرتا تو ہوگا وہ
وطن کی شاہی کو وہ یاد کرتا تو ہوگا وطن کی شاہی کو بہن کو دفن جو پردیس میں کیا ہوگا یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا اسیر ہو کہ وہ جب شام میں گیا ہوگا یہ سوچتا میں اپنے سار بھائی کو دعوت دوں گا۔